بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو تمام اہل وطن کو دلی عید مبارک. پھر یہ آپ دیکھیں وادی مانسہرا, اس پہ اللہ کا خصوصی کرم ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے جو خوبصورتی دی ہے اور جو اتنا بہترین موسم دیا ہے, تو آج جیسے ہی عید کا دوسرا دن شروع ہوا تو آپ دیکھیں کہ ٹورسٹ کا ایک فلو یہاں پہ لوگوں کی ایک طرف شروع ہو گئی ہے. کاغان سے لے کے بابو سر ٹاپ تک لوگوں نے آنا ہے, ناران کی خوبصورتی دیکھنی ہے, موسم کو انجوائے کرنا ہے. وی آر ہیئر ٹو فیسیلیٹیٹ دیم. ہم نے ایکسٹرا ٹریفک کی ڈپلائمنٹ کی ہے ٹورسٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے, فلو آف ٹریفک کو انشور کرنے کے لیے, ان کی سیکورٹی کو انشور کرنے کے لیے. ہم نے ایک ایس پی بھی ٹریفک میں تعینات کی ہے, ڈی ایس پی, انسپیکٹر, سب انسپیکٹر کے علاوہ ان کو سب سیکٹر میں تقسیم